इस आयत में अल्लाह जल्ल जलालुहु ने इसमें भी और इससे आगे वाली आयत ईमान वालों की कुछ सिफतें बयान फरमाई और उन सिफात को बयान फरमाने के बाद मेरे और आपके मालिक ने मोहर लगाई है, मोहर कि मेरे नजदीक पक्के सच्चे मोमिन यही है जिनमें ये सिफतें पाई जाती हैं। उलाइका हुमुल मुमिनूना हक़्क़ा, ये मोहर अल्लाह ने लगाई है। अल्लाह ताला फरमा रहे हैं मेरे नजदीक अगर मोमिन बनना चाहते हो, सच्चे मोमिन, तो तुम्हें ये 5 सिफात अपने अंदर लानी। वो 5 सिफात क्या है, उनकी मैं थोड़ी सी मुख्तसर सी वजाहत करूंगा। पहली सिफत, इन्नमल मुमिनूना अल्लज़ीना इज़ा ज़ुकिर अल्लाह, अल्लाह ताला फरमा रहे ईमान वाले तो वो है कि जब उन्हें अल्लाह याद आए, वजलत कुलूबुहुम, तो उनके दिल डर जाते हैं। कौन याद आए? अल्लाह याद आए। कब याद आए? हर मोड़ पर, जिंदगी के हर लम्हे में, जिंदगी के हर मौके पर। ताजिर हुए तो तिजारत करते वक्त, मुलाजिम हुए तो मुलाजिमत करते वक्त, मजदूर हुए तो मजदूरी करते वक्त, खैर किसी भी शोबे से ताल्लुक रखने वाला इंसान जिंदगी का कोई भी कदम जब उठाए तो उसे अल्लाह याद आए और उड़क जाए। और फिर वो अल्लाह का याद आना और डरना उसको अल्लाह की नाराजगी वाले काम से रोक कर रजामंदी वाले काम की तरफ चला दे। ये है ज़ुकिरल्लाहु वजिलत कुलूबुहुम का मतलब। यानी अगर दूसरे सादा से लफ्जों में इसको हम कहें तो ये कहा जा सकता है इस्तेहज़ार रब। क्या पैदा हो जाए? इस्तेहज़ार रब, अल्लाह का इस्तेहज़ार। इंसान ये समझे, ये ख्याल और ये तसव्वुर में लाए, मैं जो कर रहा हूँ मेरा मालिक मुझे देख रहा है, मैं जो बोल रहा हूँ मेरा रब उसे सुन रहा है, मैं जो सोच रहा हूँ मेरा रब उसे समझ रहा है, मेरी एक एक अदा पर उसकी नजर है, मेरे एक एक कौल को वो महफूज कर रहा है, उसके पास मौजूद है, रिकॉर्ड हो रहा है, और मेरी एक एक सोच उसके यहाँ दर्ज हो रही है। अब जिस इंसान के जहन में ये ख्याल बैठ जाए तो जरा गहराई से सोचकर हम फैसला करें, क्या गुनाह की तरफ जा सकता है ऐसा? ये तन्हाई में होगा तो उसे वहां भी ये होगा मेरा अल्लाह मुझे देख रहा है, मैं क्यों मोबाइल गलत इस्तेमाल करूं, मैं क्यों मोबाइल में गंदी चीजें देखूं? क्यों? इसलिए कि वो जानता है मेरा रब मुझे देख रहा है। जिस अल्लाह से मुझे वास्ता है और जिस रब के सामने मुझे हिसाब देना है, वो रब मुझे यहाँ भी देख रहा है। मैं बिस्तर में हूँ, उसकी निगाह यहाँ भी पड़ रही है, मैं बंद कमरे में हूँ, उसकी निगाह यहाँ भी पड़ रही है, लाइटें बंद हो चुकी हैं, वो तब भी देख रहा है। वइन तजहर बिलक़ौली फ़इन्नहु यअलमु सिर्र व अख़फ़ा इन्नहु अलीमुम बिज़ातिस्सुदूर। वो दिलों के राज़ों से वाकिफ है, वो दिलों के हाल से वाकिफ है, वो रात की तन्हाई से भी वाकिफ है। कोई इंसान पोशीदा और चुप कर कोई बात करे वो उसको भी जानता है, और कोई खुल्लम खुल्ला कोई काम करे वो उसे भी जानता है। ये है इस्तेहज़ार रब। अगर ये पैदा हो जाए तो फिर इंसान गुनाह के नजदीक नहीं जा सकता है, ये तय। और अगर ये चीज ना हो, हजारों निगरानियां कर लीजिए, हजारों कोशिशें कर लीजिए, ये नौजवान, ये बच्चा जब निगाह से ओझल होगा तब नाफरमानी में मुब्तला होगा। क्यों? इसलिए कि वो ये जानता है
امی کی وجہ سے وہ رکا ہوا ہے, ابو کی وجہ سے رکا ہے, فلاں کی وجہ سے وہ رکا ہے گناہ سے, ان کی نظر ہٹ گئی, یہ گناہ کرے گا. اور جب یہ پیدا ہو جائے کہ اللہ کی نظر میں ہوں میں, تو یہ اسے یقین ہے, وہ یہ جانتا ہے اللہ کی نظر سے میں کبھی دور ہو ہی نہیں سکتا, اس لیے گناہ کے نزدیک نہیں جا پائے گا. یہ استہزاء حضرات صحابہ کرام کے ذہنوں میں یہ چیزیں تھی. آپ نے وہ واقعہ پڑھا بھی ہوگا, مشہور واقعہ ہے, سب جانتے بھی ہیں. حضرت عمر بن الخطاب رضی اللہ تعالیٰ عنہ ایک مرتبہ رات کو گشت کر رہے ہیں. حضرت کی عادت تھی, وہ رات کو چلا کرتے تھے. ان کو یہ فکر رہتی تھی میرے ہوتے ہوئے کوئی انسان کسی مجبوری میں مبتلا ہو اور عمر کو اطلاع نہ ہو, تو یہی چیز آخرت میں میرے لیے پکڑ کا ذریعہ بن سکتی ہے. اس سے وہ رات کو چلتے رہتے تھے. کوئی مجبور ملتا اس کی مدد کرتے تھے, کوئی محتاج ملتا اس کی مدد کیا کرتے تھے, کوئی ضرورت مند ایسا ملتا اس کی مدد کے لیے کھڑے ہو جایا کرتے تھے. یہ مزاج تھا حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ کا. تو ایک مرتبہ رات کو چل رہے ہیں اور چلتے ہوئے ایک ماں اپنی بیٹی سے کیا کہہ رہی ہے, بیٹی دودھ میں تھوڑا سا پانی ملا دیجیے. آج بھی کرتے ہیں دودھ بیچنے والے لوگ, ناجائز حرام ہے. دودھ میں کیا کیجیے, تھوڑا سا پانی ملا لیجیے. تو بیٹی نے جواب میں کیا کہا, بیٹی نے کہا امی جانتی ہیں ہم کس دور میں جی رہے ہیں. آج حضرت عمر کا دور خلافت ہے اور حضرت عمر نے سختی سے منع کر رکھا ہے کہ جو اس طرح کے جرم میں گرفتار کیا گیا, پکڑا گیا, اس کو سخت سے سخت سزا دی جائے گی. ایسا کام ہم نہیں کر سکتے. تو ماں نے کیا کہا, بیٹی نے تو عمر کہاں دیکھ رہے ہیں. کیا کہا, عمر کہاں دیکھ رہے ہیں, وہ تو رات کی تنہائی ہے, نہ جانے کہاں ہوں گے, کر لیجیے یہ کام. تو اس بیٹی نے جواب دیا جو سنہرے حروف سے لکھے جانے کے قابل ہے اور آج تک احادیث کی کتابوں میں وہ لفظ موجود ہے. بیٹی نے جواب یہ دیا, امی جان عمر نہیں اگر تو عمر کا رب تو دے گا, اگر عمر نہیں تو عمر کا رب تو دے گا. یہ ہے استحزار رب, یہ ہے اللہ کا استحزار. انسان پھر تنہائی میں بھی ہو, کہیں بھی ہو, یہ چیز اس کو گناہوں سے بچاتی ہے, یہ چیز اس کو اللہ کی اطاعت اور فرمانبرداری کی طرف لے کر چلتی ہے. حضرت عمر کو یہ اتنا پسند آیا یہ جملہ. حضرت عمر بعد میں بار بار اس بیٹی سے کہتے تھے, بیٹی وہ جملہ کہنا جو تم نے اس دن کہا تھا. تو وہ پھر کہتی تھی عمر نہیں تو عمر کا رب تو دیکھ رہا ہے. یہ جملہ اتنا پسند آیا, اسی کو بنیاد بنایا. حضرت عمر سمجھ گئے کہ اس بچی کے دل میں اللہ کا استحزار ہے. اسی کو بنیاد بنا کر اپنے بیٹے کے لیے نکاح کا پیغام بھیجا اور نکاح ہوا حضرت عمر کے بیٹے سے اس لڑکی کا, اور پھر انہی کے خاندان سے چل کر حضرت عمر بن عبدالعزیز رحمہ اللہ. اسے استحزار رب کہتے ہیں. اچھا ایک بات ہے اور جو الصحابہ میں بھی حضرت حافظ ابن حجر اسقلانی رحمہ اللہ نے نقل کیا ہے, اسی طرح حیات الصحابہ میں بھی ہے. حضرت عبداللہ ابن عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ چل رہے ہیں سفر میں, جنگل میں ایک جگہ پہنچے, بھوک لگی ہے. ایک چرواہا ملا بکریوں کے ساتھ, بھیڑ بکریوں کے ساتھ. اس سے یہ کہا ہمیں بھوک لگی ہے, ایک بکری یا ایک بھیڑ دے دیجیے, ذبح کر کے ہم بھی اپنی ضرورت پوری کر لیں گے, تمہیں قیمت دے دیں گے کچھ. تو اس نے کہا میں ان کا مالک نہیں ہوں, مجھے تو صرف رکھوالی کے لیے رکھا گیا ہے, میں مالک نہیں ہوں ان کا, صرف رکھوالی کے لیے رکھا ہے. اب حضرت عبداللہ ابن عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے ذرا جانچنا چاہا, پرکھنا چاہا کہ میں دیکھوں ان کے ذہن کے اندر اللہ کا استحزار ہے یا نہیں ہے. تو پھر کہا اچھا ایسا کرتے ہیں نا, ایک بکری یا بھیڑ ہمیں دے دو, ہم قیمت تمہیں دے دیں گے, اور واپس جا کر اپنے مالک سے کہہ دینا کہ اس بکری کو یا اس بھیڑ کو بھیڑیا کھا گئے, اور جنگل میں بھیڑیے تو ہوتے بھی ہیں ویسے, جا کے کہہ دینا, تمہارا بھی کام بن جائے گا, فائدہ ہو جائے گا, ہمارا بھی کام بن جائے گا, مالک کو تم پر شک بھی نہیں ہوگا. تو
اس چرواہے نے جواب دیا تھا اس وقت، کیا کہا تھا اس نے؟ فَأَيْنَ اللَّهُ، تو یہ بتلائیے اگر مالک سے میں یہ کہہ دوں جھوٹ، اسے نہ پتا چلے تو اللہ کہاں ہے؟ کہ اللہ سے بھی کہہ دوں گا یہ، اور وہاں بھی چھوٹ سکتا ہوں، یہ اللہ کی نظر میں ہوں، اللہ مجھے دیکھ رہے ہیں، مجھے اللہ کو جواب دینا ہے، وہاں کیا جا کر کہوں گا؟ یہ ہے استہزاء رب۔ اسی کا تذکرہ انما المؤمنون الذين اذا ذكر الله وجلت قلوبهم۔ پتہ نہیں آپ میری بات سمجھ رہے ہیں کہ اس لیے اللہ کا استہزاء اپنے بچوں کے ذہن میں بٹھانے کی کوشش کریں، ان کے ذہن میں اللہ کی اہمیت، اللہ کی بڑائی کو اور کبریائی کو بٹھانے کی کوشش کریں۔ یہ چیز اگر ذہن میں بیٹھ جائے، انسان کہیں بھی دنیا کے کسی کنارے پر چلا جائے، وہ نافرمانی کا، گناہ کا ارتکاب نہیں کر سکتا، اس لیے کہ وہ معلوم، اسے یہ پتا ہے، وہ جانتا ہے کہ میں کسی کی نگرانی میں ہوں، اور ایسی ذات کی نگرانی میں ہوں کہ جو کبھی غافل نہیں ہو سکتا اور جس کی نظر سے میں کبھی دور نہیں ہو سکتا۔ یہ دکھانا بہت ضروری ہے۔ ایک مجھے واقعہ یاد آیا، اور چھوٹا سا، ہمارے اکابرین میں سے گزرے حضرت علامہ تھانوی رحمہ اللہ، حضرت جا رہے، اور یہ واقعہ حضرت علامہ محمد تقی عثمانی صاحب دامت برکاتہ العالیہ نے نقل کیا ہے۔ حضرت جا رہے ایک مرتبہ سفر میں، ریلوے اسٹیشن پر ہے، تو ریلوے اسٹیشن پر آپ، ان کا ٹکٹ تو موجود تھا اپنا، لیکن گورنمنٹ کا ایک ضابطہ ہوتا ہے کہ اگر سامان کی کم مقدار ہو تو انسان اپنے ٹکٹ کے ساتھ اسے لے جا سکتا ہے، لیکن اگر سامان کی مقدار زیادہ ہو تو پھر اپنے ٹکٹ کے ساتھ لینے کی اجازت نہیں ہوتی، اس کے لیے الگ سے ٹکٹ کٹوانا پڑتا ہے۔ تو حضرت پہنچ گئے جہاں پر ٹکٹ کاٹتے تھے، وہاں پہنچ گئے، کہا بھائی اس سامان کا وزن کر لو، اگر یہ کم ہے، میری ٹکٹ کے ساتھ چل سکتا ہے ضابطے کے اعتبار سے تو بتا دیجیے، میں چلتا ہوں، اور اگر یہ زیادہ ہے تو اس کی ٹکٹ کاٹ دیجیے۔ تو وہ جو ٹکٹ کاٹنے والا تھا وہ جانتا تھا، اور غیر مسلم تھا، وہ جانتا تھا حضرت کو، وہ ایک دم کھڑا ہو گیا اور کہا حضرت ایک بات بتائے نا، ایسا کرنے کی کیا ضرورت ہے؟ آپ کیوں ٹکٹ کٹوانے آ گئے ہیں؟ ایسا کرتے ہیں آپ چلے جا کر بیٹھ جائیں اپنی سیٹ پر، آپ کا سامان بغیر ٹکٹ کے نکل جائے گا۔ ٹھیک، حضرت نے پوچھا وہ کیسے؟ کہا جی میں ٹی ٹی سے بات کر لوں گا، میں اسے کہہ دوں گا، چیکنگ نہیں کرے گا تو مسئلہ ہو جائے گا۔ حضرت نے فرمایا یہ جو ٹی ٹی ہے کہاں تک جائے گا؟ کہا جی فلاں اسٹیشن تک یہی ہوگا۔ تو حضرت نے فرمایا مجھے تو وہاں سے آگے جانا ہے، وہاں کے کیا بنے گا؟ تو اس نے کہا میں اس سے کہہ دوں گا، وہ اگلے والے سے بات کر لے گا، کہہ دے گا، تو آپ کو کوئی تنگ نہیں کرے گا۔ حضرت نے فرمایا وہ کہاں تک جائے گا؟ کہا جی وہ فلاں اسٹیشن تک جائے گا۔ تو اس نے کہا اچھا مجھے، حضرت نے فرمایا کہ مجھے تو وہاں سے آگے جانا ہے، وہاں سے آگے کا کیا ہوگا؟ تو اس نے کہا حضرت اس سے میں کہہ دوں گا، وہ اگلے والے سے بھی بات کر لے گا، ہر ایک سے چلتا رہے گا یہ سلسلہ۔ حضرت نے فرمایا وہ کہاں تک جائے گا؟ کہا جی وہاں تک۔ فرمایا وہاں سے آگے؟ وہاں سے آگے تو آپ کے ٹکٹ پہ لکھا ہے کہ آپ کو وہاں جا کے اتر جانا ہے، آپ کا سفر وہاں ختم ہو جائے گا۔ حضرت نے فرمایا نہیں، میرا سفر وہاں نہیں ختم ہوگا، مجھے وہاں سے آگے جانا ہے اور ایک لمبے سفر پہ جانا ہے، مالک الملک کے سامنے جانا ہے، وہاں بتلائیے کون سا ٹی ٹی مجھے بچائے گا۔ یہ ہے استہزاء رب، یہ ہے اللہ کا استہزاء۔ حضرت نے لکھا ہے وہ اتنا متاثر ہوا وہ غیر مسلم کہ ایسی سوچ رکھنے والے اور آخرت کو اتنا ذہن میں رکھنے والے افراد دنیا میں موجود ہیں، وہ اتنا متاثر ہوا کہ اس نے حضرت کے ہاتھ پر اسلام قبول کیا۔ استہزاء رب کہتے ہیں اس کو۔ اچھا حضرت علامہ محمد تقی عثمانی صاحب بھی حیات، حضرت واقعہ نقل کرتے بتاتے کہ میرا اپنا ذاتی ایک واقعہ، ان کے والد ماجد وہ آپ جانتے بھی ہوں گے، نام سنا ہوگا، مفتی محمد شفیع عثمانی صاحب نور اللہ مرقدہ۔ حضرت مفتی صاحب فرما رہے کہ حضرت مفتی صاحب کا ایک خاص کمرہ تھا، اس کمرے میں وہ رہا کرتے تھے، اس میں کچھ مطالعہ کرنا ہوتا تو وہیں کرتے، اور کچھ لکھنا ہوتا تو وہیں پر لکھتے، سارے کام وہیں پر انجام دیا کرتے تھے۔ تو مجھ سے کبھی پانی منگوا لیتے پینے کے لیے، میں پانی لے آتا، لیکن مجھے سختی کے ساتھ حضرت فرمایا کرتے تھے والد صاحب
कि ये गिलास यहां नहीं रहना चाहिए, जहां से लाया वहीं पहुंचा दो। ठीक, तो कहा एक मरतबा ऐसा हुआ, मैं ले जाता था, वालिद साहब ने कहा था तो मैं वापस ले जाता था, लेकिन एक मरतबा ऐसा हो गया कि मेरे गिलास लाया, वहां रखा तो वो वहीं रह गया, भूल गया, मुझे याद नहीं रहा। जब अगले टाइम में, अगले वक्त में मैं वालिद साहब के पास गया तो बहुत सख्ती की वालिद साहब ने कहा, मैंने तुम्हें कहा था ये यहां मत रखा करो, ये वापस ले जाया करो, तुमने क्यों नहीं माना और क्यों नहीं पहुंचाया। तो कहा उस वक्त मैंने थोड़ा सा हिम्मत करके इतना अर्ज किया, मैंने कहा बाबा जान वो तो सही है, वापस में पहुंचा दूंगा, और वैसे भी आज तक मेरे वापस ही लिया है, आज भूल गया, और अगर कभी भूल जाए तो इतनी सख्ती ना किया करें, आप ही का घर है, जहां से लाया वो भी हमारा ही तो घर है, आप ही का है, और जहां रखा है ये भी तो आप ही का है। हजरत ने फरमाया नहीं बेटा तकी, समझते नहीं वो तुम, मसला असल में ये है, मैंने अपने वसीयतनामे में ये लिखा हुआ है कि मेरी जितनी चीजें हैं वो सारी की सारी मैंने इस कमरे में जमा कर दी है, जो मेरी मिल्कियत के अंदर है। इस कमरे से बाहर किचन में या दूसरी जगहों पर जितनी चीजें हैं वो तुम्हारी वालिदा की मिल्कियत में है, वो मेरी मिल्कियत में नहीं है। और मैंने उस वसीयतनामे में ये लिखा है, मेरे जाने के बाद इन तमाम चीजों को शरई ज़ाब्ते से वारिसीन में तकसीम कर दिया जाए। अल्लाह ना करे अगर मैं दुनिया से चला जाऊं और ये गिलास यहीं रह जाता, बाद में मेरा वसीयतनामा तुम लोग पढ़ते और वसीयतनामे के मुताबिक इस गिलास को मेरी मीरास में शामिल कर देते, जबकि ये मेरी मीरास का हिस्सा नहीं था, ये तो मेरी अहलियत की मीरास के अंदर आता है, उनकी मिल्कियत के अंदर आता है, ये मेरी मीरास में शामिल हो जाता और इसको यहाँ शामिल करके तकसीम कर दिया जाता, मैं मोहम्मद शफी अपने मालिक को क्या जवाब देता, मेरी पकड़ के लिए तो ये गिलास ही काफी हो जाता। ये है इस्तेहज़ार रब, ये है अल्लाह का इस्तेहज़ार जो इंसान को गुनाहों से बचाता है, इतनी इतनी चीजों को सोचने पर मजबूर करता है कि ये मैं कर लूं तो अल्लाह के यहाँ कहीं पकड़ ना हो जाए, ये काम मुझसे हो जाए कहीं मेरे रब के यहाँ पकड़ ना हो जाए। और आज हम हजारों गुनाह दिन में करके हमें ख्याल नहीं आता कि अल्लाह ने पूछ दिया तो जवाब क्या देंगे। इसलिए मेरे भाइयों, इन्नमल मुमिनून अल्लज़ीना इज़ा ज़ुकिरल्लाहु वजिलत क़ुलूबुहुम, इसका पैगाम ये है हम अपने दिलों में अल्लाह का इस्तेहज़ार पैदा करेंगे इंशाअल्लाह। हमेशा अल्लाह का इस्तेहज़ार, मैं कहीं भी हूँ, मैं तन्हाई में हूँ, मैं खलवत में हूँ, मैं जन्नत में हूँ, मैं अपने मकान में हूँ, मैं दुकान पर हूँ, मैं बाजार में हूँ, मैं किसी भी जगह पे हूँ, मैं अल्लाह की नजर में हूँ, अल्लाह की नजर से ओझल नहीं हो सकता। मुझे जो काम करना होगा उसकी मंशा को सामने रखते हुए करना होगा। अगर अल्लाह की मंशा को नजरअंदाज कर दिया तो जवाब देना बड़ा मुश्किल होगा। ये चीज पैदा करेंगे इंशाअल्लाह, ठीक है। अल्लाह ताला फरमा रहे अगर ये है तुम्हारे दिलों में, उलाइका हुमुल मुमिनूना हक्का, तभी मेरे यहाँ पक्के सच्चे मोमिन कहलाओगे। और अगर ये सिफत नहीं है तो मेरे यहाँ ईमान वाले कहलाने के हकदार नहीं। यही तो है, यही तो अल्लाह ताला फरमा रहे उलाइका हुमुल मुमिनूना हक्का, आगे यही तो फरमाया। आगे एक चीज, एक सिफत ये, दूसरी सिफत अल्लाह ने फरमाया इन्नमल मुमिनूना अल्लज़ीना इज़ा ज़ुकिरल्लाहु वजिलत क़ुलूबुहुम व इज़ा तुलियत अलैहिम आयातुहु ज़ादतहुम ईमाना। जब अल्लाह का कुरान पढ़ा जाए तो ईमान बढ़ जाए, क्या हो जाए? ईमान बढ़ जाए। ये ईमान वाले की सिफत है कि कुरान मुकद्दस की जब तिलावत हो उसके ईमान में निखार आए, उसके ईमान के अंदर इजाफा होता चला जाए। और हजरत सहाबा किराम रिज़वानुल्लाहि तआला अलैहिम अजमईन के बारे में अल्लाह ने कुरान में नकल किया है, क्या? वइज़ा समिअू मा उनज़िला इलर्रसूल तरा अयुनहुम तफीज़ु मिनद-दम्'i मिम्मा अरफ़ू मिनल हक़। अल्लाह ताला फरमा रहे मेरे नबी के साथी रास्त तो वही तो सुनते थे। इज़ा समिअू मा उनज़िला इलर्रसूल, जब उस कलाम को सुनते हैं जो कलाम अल्लाह की तरफ से रसूलुल्लाह पर उतारा जा रहा है, उसको जब वो सुनते हैं तो उनकी कैफियत क्या होती है, क्या हाल हो जाता है उनका? अल्लाह ने फरमाया तफीज़ु मिनद-दम्'i अयुनहुम, वो लोगों तुम देखोगे उनको कि उनकी आंखों से
आंसू बहने लगते। ये अल्लाह ने सहाबा की जिक्र बयान किया। और सहाबा कुरान को किस लगन से पढ़ते थे, किस शौक से पढ़ते थे, किस जज्बे से पढ़ते थे, कितना गहरा ताल्लुक था उनका अल्लाह के कुरान के साथ। जरा सहाबा के कुरान के वाकयात को पढ़कर तो देखिए, कुरान से कैसा इश्क था, कुरान से कैसा लगाव था। और आज हम अपनी जिंदगी पर जरा जायजा लेकर और गौर करके देखें कि मेरा अल्लाह के कुरान से क्या ताल्लुक है, मेरा कुरान के साथ कितना राब्ता है। मैं कुरान की तिलावत करता हूं या नहीं करता, मैंने कुरान पढ़ना सीखा भी या नहीं सीखा। अगर 40 साल मेरी उम्र हो गई, 50 साल मेरी उम्र हो गई, 60 साल मेरी उम्र हो गई, जिंदगी का हर काम मैंने करना सीखा, मैंने तिजारत करनी सीख ली, मैंने शाम काम करना सीख लिया, मैंने मेहनत की तो मैं मजदूर बन गया, मैंने मेहनत की तो मैं इंजीनियर बना, मेहनत की तो डॉक्टर बना। खुलासा ये कि जिंदगी का हर काम करना आ गया मुझे मेहनत करके। अगर अल्लाह का कुरान 40 साल में नहीं आया तो क्या अल्लाह के यहाँ सवाल नहीं होगा? अल्लाह ताला पूछेंगे नहीं, इतने सारे काम तूने दुनिया में सीखे थे, बता मेरे कुरान पर तूने क्या मेहनत की थी, मेरी किताब को तूने कितना सीखा था, मेरे कुरान के लिए तूने कितना वक्त निकाला था। बताइए मेरे भाइयों, मेरे और आपके पास कोई जवाब है जो हम अल्लाह को दे सके, जो हम अल्लाह के सामने पेश कर सके कि या अल्लाह तेरे कुरान के लिए मैं ये करके आया था, ये मेहनत करके आया था। सहाबा किराम रिज़वानुल्लाहि अलैहिम अजमाइन को कई साल लग जाते थे। हजरत अब्दुल्ला इब्न उमर रज़ियल्लाहु ताला अन्हु के बारे में आता है 10 साल में सूरह बकरा को सीखा उन्होंने, पूरे मारिफ के साथ, तफसीर के साथ, गहराई के साथ 10 साल लगे सूरह बकरा को सीखने में। अगर सीखते रहे, बड़े बड़े सहाबा जो बड़ी उम्र में जिन्होंने इस्लाम कबूल किया, उन्होंने भी अल्लाह के कुरान को पढ़ना सीखा, उन्होंने भी मेहनत की तो कुरान को सीख लिया। हमने क्यों अल्लाह के कुरान को छोड़ दिया, हमने क्यों इसे नजरअंदाज कर दिया? हमारा हाल तो ये हो चुका है, हमारे घर में कुरान मुकद्दस पड़ा रहता है, हाथ लगाने की तौफीक नहीं होती, हफ्ते गुजर जाते हैं, कुरान मुकद्दस पर गर्दा जम जाता है। हमारा जवान, हमारा हुजूर कुरान को हाथ लगाने की जरूरत नहीं गवारा करता है। क्या ये हाल है? यानी इस तरह की नौयत हो गई है, सूरत हाल यहां तक पहुंच चुकी है, जब कोई मरता है ना, जब दुनिया से जाता है, अब जमा होकर कुरान पढ़ेंगे। ये कुरान उर्दू की किताब नहीं थी, ये कुरान जिंदू के लिए किताब हिदायत था, इसमें रहबरी जिंदू के लिए है। हमने इसको उर्दू के लिए खास कर दिया। अल्लाह के कुरान को पढ़ना सीखो, अल्लाह के कुरान की तिलावत करने की आदत बनाओ। कोई जवाब नहीं है हमारे पास। कुरान मुकद्दस में अल्लाह ताला ने फरमाया, कल क़यामत में जब अल्लाह की अदालत में सब लोग खड़े होंगे, वहां पर रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम एक शिकायत करेंगे, एक शिकवा करेंगे अल्लाह के सामने। क्या कहेंगे, क्या फरमाएंगे? वक़ाल रसूल या रब्बी इन्ना कौमी इत्तख़ज़ू हाज़ल कुरआन महजूरा। अल्लाह के महबूब फरमाएंगे, ओ मेरे रब, या रब्बी, मेरे मालिक, मेरे परवरदिगार, मैंने अपनी इस उम्मत को कुरान से जोड़ा था, मैंने अपनी इस उम्मत को कुरान के साथ जोड़ने की हर मुमकिन कोशिश की थी, मगर मेरे अल्लाह सूरत हाल ये रही, मेरे जाने के बाद ये है मेरी उम्मत इस वक्त तेरे सामने मौजूद है। इन्ना कौमी इत्तख़ज़ू हाज़ल कुरआन महजूरा। इस कौम ने, इस मेरी उम्मत ने कुरान को पसे पुष्ट डाल दिया था, नजरअंदाज कर दिया था, ये तिलावत नहीं करते थे, इन्होंने सीखने की कोशिश नहीं की, इन्होंने फैसले किए तो मेरे कुरान से हट कर किए, इन्होंने जिंदगियां गुजारी तो तेरे कुरान से हट कर गुजारी। अल्लाह के नबी भी जब ये शिकायत कर दे तो कौन हमारा पुरसाने हाल होगा? जरा बतलाइए तो। ये वो शख्सियत शिकायत कर रही है, वही होगी कि जिनका दामन उम्मत की खातिर फैला हुआ होगा, जो अल्लाह से कह रहे होंगे, या रब्बी उम्मती, या रब्बी उम्मती, मेरे अल्लाह मेरी उम्मत पर रहम करना, मेरी उम्मत को बचा लेना। वो जब ये शिकायत कर दे कि अल्लाह इन्होंने कुरान को छोड़ दिया था,
تو کوئی اور پرسان حال نہیں ہوگا وہاں پر میرے ایمانی بھائی. اس لیے اللہ کے قرآن سے اپنا تعلق جوڑیے. اور یہ بات غلط ہے. یہ نہ جانے کہاں سے یہ غلط فہمی آ گئی ہے کہ بڑے ہو کر قرآن سیکھا نہیں جا سکتا, بڑے ہو کر قرآن پڑھا نہیں جا سکتا. یہ بالکل غلط ہے اور 100% غلط ہے. صحابہ کرام میں سے سینکڑوں صحابہ بلکہ ہزاروں صحابہ وہ ہیں جنہوں نے بڑھاپے میں یا کم از کم جوانی میں اسلام قبول کیا مگر اللہ کے قرآن کو سیکھنے کی کوشش کی. کم سے کم کوشش تو کریں. لگے تو اس طرح ہاں کوشش کر رہے تھے, لگ گئے تھے, سیکھنا شروع کر دیا تھا. سیکھتے سیکھتے مکمل ابھی ٹھیک نہیں ہوا تھا لیکن لگے ہوئے تھے اور دنیا سے چلے گئے. تو کم سے کم اتنا تو اللہ کہہ دیں گے ہاں یہ میرا بندہ کوشش تو کر رہا تھا, چلو اس کو پاس کر دیتے, اس کو نکال دیتے. اتنا تو ہو سکے کم سے کم. اور اگر کبھی خیال ہی نہیں آیا, کبھی سوچا ہی نہیں, کبھی غور ہی نہیں کیا کہ یہ بھی کوئی کرنے کا کام ہے, یہ بھی کوئی سیکھنے کا کام ہے, تو کیا اللہ کے یہاں سوال نہیں ہوگا اس کے بارے میں؟ اور ہم نے دیکھا یہ تو خیر صحابہ کے واقعات ہیں. بعد کی تاریخ میں ایسے لوگ ہمارے سامنے موجود ہیں جنہوں نے جوانیوں میں بلکہ بڑھاپے میں قرآن پڑھنا سیکھا, بڑھاپے میں قرآن پڑھنا سیکھا. ایسی تاریخ کے اندر نہ جانے کتنی مثالیں موجود ہیں. اس لیے میرے بھائیوں آپ ایک نظام بنائیے, یہ میری گزارش ہے آپ سے. اور اللہ قرآن میں فرما رہے ہیں کہ یہ تمہیں کرنا ہوگا اگر پکا مومن بننا ہوگا. اور اگر یہ نہیں کرتے, اگر قرآن سے اپنا تعلق نہیں جوڑتے, اس کا مطلب گویا اللہ یہ فرما رہے میرے یہاں تم پکے مومن نہیں ہو. ٹھیک, تو یہاں نظام بناؤ. آپ کے یہاں امام صاحب حافظ قرآن ہے تو کچھ نہ کچھ نظام بناؤ. اپنے بچوں کے لیے بھی کوئی نظام بنائیے, مکتب کا نظام جس میں وہ اللہ کا قرآن سیکھے. نوجوانوں کے لیے بھی نظام بنائیے, وہ بھی قرآن سیکھے. اور جو بزرگ حضرات ہیں ان کے لیے بھی الگ سے کوئی ترتیب بنائیے, وہ بھی قرآن سیکھے. بیک وقت ان طبقوں پر محنت کرو. اگر چاہتے ہیں ہم اپنی زندگی کو بدلنا, اگر چاہتے ہیں آخرت میں کامیاب ہونا, تو یہ ہمیں کرنا پڑے گا. اللہ اقبال نے کہا تھا نا, وہ معزز تھے زمانے میں مسلمان ہو کر اور ہم خار ہوئے تاریخ قرآن. قرآن سے جوڑو, اپنی اولاد کو جوڑو, اپنے بچوں کو جوڑو اللہ کے قرآن سے. مکتب کے نظام کو مضبوط کرو, قرآن پڑھنا سیکھو. صرف حروف تہجی جن سے پورا قرآن مل کر بنا ہے, صرف 29 حروف ہے. کتنے حروف ہے؟ الف سے لے کر یا تک. کم سے کم اگر اتنا کر لے, ایک حرف ایک دن ٹھیک کر لو, کون سا مشکل کام ہے؟ کوئی مشکل کام تو نہیں ہے. ایک حرف ایک دن میں آپ صرف الف ٹھیک کرو, صرف الف, یہی سبق لے کر چلے جاؤ. دن بھر اس کی مشق کرتے رہو. پوچھ لو حافظ صاحب سے, امام صاحب سے, الف کو کیسے پڑھا جاتا ہے, وہ بتا دیں گے. دوسرے دن با کو ٹھیک کر لیجیے, با کیسے پڑھتے ہیں. تیسرے دن تا کو ٹھیک کر لیجیے. چوتھے دن فا کو ٹھیک کر لیجیے. اگر آپ مسلسل ایک ایک حرف ایک دن ٹھیک کریں گے, ایک مہینے کے اندر آپ کے الف سے لے کر یا تک کے حروف صحیح ہو جائیں گے. اور سارے قرآن کو صحیح پڑھنے کا دار و مدار انہی حروف تہجی پر گئے. اگر یہ صحیح ہو گئے تو اس کا مطلب آپ کا آدھا قرآن ٹھیک ہو گیا, باقی آدھا پھر مد کہاں کرنی ہے, غنہ کہاں کرنا ہے, اظہار کہاں کرنا ہے, یہ بات کی تجوید کی باتیں ہیں, وہ آگے چل کر آئیں گی. لیکن کم سے کم ادائیگی کی درستگی کے لیے الف سے لے کر یا تک کے حروف کو صحیح کرنا ضروری ہے. اور یہ ایک مہینے تک ہو سکتا ہے اگر آپ ایک ہی حرف کو ایک دن ٹھیک کریں گے. تو کہیں گے انشاءاللہ. یہاں پر ہمارے سامنے ایک مثال, ایک تقریباً 50 سال سے متجاوز ان کی عمر ہو چکی ہے, ان کو دیکھ کر یہ بھی نہیں پتا الف کیسا ہوتا ہے. ایک ساتھی ہے, وہ کہنے لگے کہ قرآن کیسے پڑھے, تو اب ان کو الف پڑھانا شروع کر دیتے, ایسا کرتے تو مشکل تھا. اس لیے انہوں نے کیا کیا, کہا میں ایسا کرتا ہوں, میں سورتوں کو پڑھنا شروع کرتا ہوں. اب وہ ایک دن یا سی اتنا سبق لے کر چلیں گے. دوسرے دن ول قرآن, اب پورے دن وہ اپنا کام بھی کر رہے اور رٹ رہے, ول قرآن ول قرآن ول قرآن. ٹھیک, تیسرے دن والقرآن الحکیم الحکیم, بس اتنا رکھ رہے. چوتھے دن انکا اتنا سبق کرتے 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 آج ہمارے سامنے ایسا وہی ساتھی موجود ہے, اسے سورہ یاسین بھی حفظ ہو چکی ہے, سورہ رحمان بھی حفظ ہو چکی ہے, سورہ آخر بھی حفظ ہو چکی ہے. جب انسان کرنے پر آئے تو کیا نہیں ہوتا ہے.
محنت کرنے سے کیا نہیں آتا ہے. اس لیے میرے بھائیوں اللہ کے قرآن کے ساتھ جوڑو, اپنے بچوں کی فکر کرو, اپنی اولاد کی فکر کرو, اپنی فکر کرو, ورنہ اگر یہ غفلت میں چلے گئے تو یاد رکھیے گا جواب دینا بہت مشکل ہوگا. القرآن حجت لک او علیک, یہ قرآن یا تو تمہارے حق میں گواہی دے گا یا تمہارے خلاف اللہ کے یہاں گواہی دے گا. قرآن حدیث پاک میں صاف صاف اللہ کے نبی علیہ السلام نے ارشاد فرمایا. وقت زیادہ ہو گیا, دل تو چاہتا تھا آگے والی 3 صفتوں کا بھی میں تذکرہ کروں جن کا اللہ نے اس آیت میں تذکرہ کیا ہے. چلیے فی الحال شروعات ان 2 سے